सुनती रहे। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी जी वालेकुम सलाम। जी ये बताइए सूरतुल माऊन की तरतीबी और पुरानी नुज़ूली तरतीब क्या है साइमा? 107। माशाअल्लाह। और नुज़ूली तरतीब? नुज़ूली तरतीब 17। ये बताइएगा सुमैया फारूक बताएंगी कि सूरतुल माऊन का नाम सूरह माऊन क्यों रखा? जी मैं बताऊं, जी आप बताइए। इस सूरत का नाम आखिरी आयत से आखिरी लफ्ज से लिया गया है। इस माशाअल्लाह। सूरत का नाम सूरह माऊन रखा है। साफिया शेख बताएं कि इस सूरत में जो यदो उल यतीम आया है उसके माने क्या है? लाइबा बताइए। धक्का देना उसको, यतीमों को धक्का देना। अच्छा यतीम किसे पूरा कहते हैं तर्जुमा लाइबा? बताऊं? मुफ्ती साहब आपने क्या पूछा, दोबारा बोलना एक बार, आवाज नहीं यतीम आई। किसे कहते हैं लाइबा बहन? जी आवाज बहुत स्लो आ रहा है। ये कह रहा हूँ जी दोबारा बताइए। यतीम किसे कहते हैं? जो अभी पालिद नहीं हुए, पालिद भी नहीं होते। जी जी। अच्छा अच्छा ये बताइए इसको कौन सुनाएगा? जी मैं हबीबा सुनाए। जी साइमा मैं सुनो। अच्छा आप सुना दीजिए चलिए। एक पानी न प्रकुलेजन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अरअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फ़ज़ालिकल्लज़ी यदउल यतीम वला यहुज़्ज़ु अला तआमिल मिस्कीन फ़वैलुल लिलमुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून वयमनऊनल माऊन। कुछ छोड़ दिया? यदउल यतीम जी ये बताएं ताहिरा शेख बताएं क्या छोड़ा इन्होंने? अल्लज़ीना अल्लज़ीना हुम युराऊन। जी जी। अच्छा ये अल्लज़ीना बताइए हुम युराऊन। ताहिरा ये बताइए वैल किसे कहते हैं? जहन्नम की वादी जो होती है उसे वैल बोलते हैं। अच्छा ये इस सूरत का शान नुज़ुल रूबीना बहन बेगम बताएं। रूबीना जी मैं बेगम। बताऊँ जी मैं बताऊँ साइमा बहन आपको आप बताएंगे तो दूसरों को भी मैं मौका दे दूं वरना वो मुझसे नाराज हो जाएंगे। जी जी नायदा तस्नीम बताएं। अभी सुफियान जो थे हिंदा के शौहर, वो एक दिन दावत में इन्होंने ऊँट को ज़बह किया और उसके गोश्त खा रहे थे। कुछ मिस्कीन वहां आए और उनसे खाना मांगने लगे, तो अबू सुफियान ने उनको धक्का मारकर भगा दिया। उनके दोस्त हालांकि समझा रहे थे उनका साथ लो, तभी ये सूरत नाज़िल हुई है। माशाल्लाह। अच्छा अब ये बताएं मुस्कान बताएं या तरन्नुम शहजादी बताएं कि यतीम मिस्कीन किसे कहते हैं? एक वक्त का खाना मिल जाए तो दूसरे वक्त के खाने के लिए उसके पास कुछ नहीं होता, उसको उसको मिस्कीन कहते हैं। माशाल्लाह। चलिए अब ये सुनाइएगा कि शैतान से हिफाजत की दुआ कौन सुनाएंगी? जी मैं सुनाऊंगी। अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। माने बताइएगा। मायने बताओ जी। बताओ साहब। मैं अल्लाह की पनाह चाहती हूँ जो बहुत सुनने वाला है और बहुत शैतान मरदूद से। अच्छा सलाम करने पर सलाम करना पर कितनी नेकियां मिलती हैं? वो कौन सा सलाम है जिस पर 30 नेकी मिलती है? सुमैया फारूक। 30 अस्सलाम नेकियां वालेकुम मिलती है जब रहमतुल्लाहि पूरा व सलाम बरकातुहू। करते हैं, तब 40 नेकियां मिलती हैं। माशाल्लाह। तो 30 मुफ्ती साहब ना, 30 सलाम नेकियां मिलती हैं।
30 नाहिदा तस्नीम ने सही बताया। ये बताएं कि आप सलाम का जवाब पढ़कर बताएं मुझे, सलाम का जवाब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बरकातुहू। अच्छा, बास बादल मौत के बारे में बताएं। कौन बताएंगे? लाइबा बहन बताएंगी। जी मैं नाहिदा तस्नीम बताए। जी मैं बताऊं? कयामत के दिन जब इसराइल अलैहिस्सलाम जब पहली मर्तबा सूर फूकेंगे तो तमाम जानदार मर जाएंगे और फिर इसराइल अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ताला मौत दे देंगे। एक मुद्दत के बाद अल्लाह हजरत इसराफिल अलैहिस्सलाम को दोबारा जिंदा करेंगे, फिर दोबारा सूर फूकेंगे जिससे तमाम लोग दोबारा जिंदा हो जाएंगे। इसी को बादल मौत कहते हैं। माशाल्लाह। आप ताहिरा शेख बताएं कि सबसे पहले कब्रों में से कौन उठेगा और किस हालत में उठेंगे? सबसे पहले कब्रों में से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उठाया जाएगा और उनके दाहिने हाथ में अबू बकर सिद्दीक का और बाएं हाथ में उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का हाथ होगा। माशाल्लाह। अच्छा, साइमा बताएं कि मोमिनीन अपनी कब्र से उठते वक्त क्या पढ़ेंगे? क्या कहते हुए उठेंगे? खुशामदीद। खुशामदीद। अच्छा, ये अंदाजा लगाया आपने, तुक्का मारा है। अच्छा ताहिरा, अच्छा, कोई और बताएं जिन्होंने अब तक जवाब न दिया हो? अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हबा अल्लाह का अन्नल शुक्र है अज़ा जिसने इन्ना हमसे गम रब्बाना अलगफ्फारुर शकूर। इन्ना रब्बना लगफूरुन शकूर। क्या माने हैं? अल्लाह का शुक्र है जिसने अल्लाह हमसे का गम दूर शुक्र कर है दिया और जिसने हमें बेशक गम से हमारे दूर कर दिया, परवरदिगार बेशक बहुत हमारा बख्शने वाला परवरदिगार कदरदान बहुत बख्शने वाला कदरदान है। माशाल्लाह। देखिए, जीनत सुनाएं कि काफिर अपनी कब्रों से उठेंगे, काफिर अपने जिस हालत में वो मरे हैं या जिस हालत में उनके पार्ट्स ऑफ बॉडी जमा होंगे, उस हालत में वो क्या कहते हुए उठेंगे? नहीं पता। अच्छा, मैं बताऊं? जी बताइए। या वायलाना मम बताना मिम मरकदना, हाय हमारी खराबी, हाय हमारी बदबख्ती, किसने हमें हमारी कब्रों से उठा दिया। अच्छा बताइए, सबसे पहले नाहिदा बताएंगी, नाहिदा तस्नीम बताएं, सबसे पहले किसको और किस तरह का लिबास पहनाया जाएगा? सबसे पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सफेद जोड़ा पहनाया जाएगा। नहीं, मैं अभी बताऊं? सबसे पहले इब्राहिम अलैहिस्सलाम को लिबास पहनाया जाएगा। सॉरी, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को किस इब्राहिम रंग का अलैहिस्सलाम को, फिर आप लिबास? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस सफेद लिबास? रंग का लिबास जोड़ा पहनाया जाएगा। सफेद जोड़ा पहनाया जाएगा। अच्छा, ये बताइए, सुमैया भी बताएं, सुमैया भी या मरियम इस्लाम बताएं कि हज करते करते हुए जिनका इंतकाल हुआ वो क्या पढ़ते हुए उठेंगे? मैं बताऊं? लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। ला शरीक लब्बैक। अच्छा, ये बताइए, इसको क्या कहते हैं? हाजी तलबिया। तलबिया। तलबिया कहते हैं। अच्छा माशाल्लाह। ये हाजी बता तलबिया। अच्छा, ये बताइए, कौन बताएंगी? अंजुम बताएं कि शहीदों के खून जख्मों से जो खून बह रहा होगा उसकी रंगत क्या होगी? केसरिया। और खुशबूदार। कैसा, क्या क्या मतलब कि वो खुशबू होगी या नहीं होगी? खुशबू होगी। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह, आप लोगों ने सब बता दिया। अब ये बताइए कि सीरत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से, मुसलमानों से क्या कहा था जब कुफार ने जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़ दिए उन पर? ताहिला नाज, हिजरत किसे कहते हैं? ताहिरा शेख। दीन के लिए, दीन फैलाने के लिए एक जगह से दूसरी जगह जाना तो हिजरत है। चलिए अब क्लास शुरू करते हैं। आज जो है सूरतुल कुरैश आखिरी सूरत, 10 सूरतों में से आखिरी सूरत सूरतुल कुरैश के बारे में बात करेंगे। सूरतुल कुरैश जो है कुरानी तरतीब के एतबार से 106 नंबर की है और 30वें पारे में है। नुज़ूली तरतीब इसका 29 है, 29। ये मक्की सूरत है।
اس میں 4 آیتیں ہیں، اور سورت قریش کو قریش اس لیے کہتے ہیں کہ کیونکہ قریش کے عنوان پر، اور قریش خاندان قریش جس میں سے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تھے، ان کی فضیلت بتائی گئی ہے۔ دوسرا، اس کو لی ایلاف والی سورت بھی کہتے ہیں، جو کہ اس کے شروع لفظ سے اس کو لوگ سمجھتے ہیں اور اس کا نام یاد رکھتے ہیں۔ اس سورت کی فضیلتوں میں سے ایک فضیلت یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دل کی بیماریوں اور غذا کے زہریلے اثرات کو ختم کرتی ہے۔ اگر کسی نے زہریلی چیز کھا لی ہے تو اس کو کثرت سے پڑھا جائے یا پڑھ کر پانی پہ دم کر پیا جائے تو اللہ تعالیٰ اس زہریلی چیز کے اثرات کو ختم فرما دیتا ہے۔ اسی طریقے سے دل کی بیماریاں ہیں، جیسے جیلیسی رہتی ہے کسی کو، یا کسی کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے، یا کسی اور چیز کی طریقے سے حسد آتا ہے، تو ایسی صورت میں اس کو اگر پڑھا جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں فائدہ دے گا۔ بہرحال یہ سورت قریش اور اللہ تعالیٰ نے ان پر احسانات جو کیے تھے، اللہ کے احسانات کو گنوانے کے لیے اور ان کو اللہ کی دعوت، اللہ کی عبادت کی دعوت کی ترغیب دلانے کے لیے یہ سورت نازل ہوئی۔ ام ہانی جو پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی چچیری بہن ہیں، آپ کے چچا ابو طالب کی حقیقی بیٹی ہیں اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حقیقی بہن ہیں، وہ حدیث روایت کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ نے قریش کو 7 چیزوں کے ساتھ فضیلت بخشی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کو 7 چیزیں دے کر اعزاز اور عزت بخشی ہے، جو نہ اس سے پہلے کسی کو دی گئی اور نہ ان کے بعد کسی کو دی جائے گی۔ وہ کیا ہے؟ ایک تو خلافت رکھی، یعنی خلیفہ ہوئے، چنانچہ ابو بکر خلیفہ ہوئے، وہ بھی قریش سے تھے، اسی طریقے سے عمر، یہ سب خانہ کعبہ کی دربانی اور متولی اور ذمہ داری ان کو ملی۔ حاجیوں کو پانی پلانا، حج کے موقع پر آب زمزم کا پانی یہ پلایا کرتے تھے، اس لیے ان کو یہ فضیلت حاصل ہوئی۔ اور نبوت خاندان قریش میں رہی، یہ بھی ان کو فضیلت ملی۔ اللہ تعالیٰ نے ہاتھی والوں کا جو لشکر آیا تھا ابرہا کا، ان پر ان کی مدد کی ابابیل کے ذریعے سے، اور انہوں نے 7 سال تک اللہ تعالیٰ کی اس طرح عبادت کی کہ ان کے سوا ان 7 سالوں میں کسی نے اس کی عبادت نہیں کی، یعنی سب کفر و شرک میں ڈوبے ہوئے تھے، لیکن خاندان قریش ایسا تھا جو خالص اللہ کی عبادت کیا کرتا تھا۔ اور ان کے بارے میں قرآن پاک میں ایسی صورت نازل ہوئی جس میں ان کے سوا کسی کا ذکر نہیں ہے، یہ 6ٹھی فضیلت ہے۔ لِإِيلَافِ قریش، قریش کو مانوس کرنے کے لیے، قریش کو قریب لانے کے لیے، قریش کی محبت کی وجہ سے، جاڑے اور گرمی کے سفر سے مانوس کرنے کی وجہ سے لوگوں کو چاہیے کہ اس نعمت کے شکر میں اس گھر کے مالک یعنی اللہ، بیت اللہ کے مالک یعنی اللہ کی عبادت ان کو کرنا چاہیے۔ بہرحال یہ سورت ہے، اس سورت کی فضیلت آپ کے سامنے آئی اور اس سورت کا شان نزول آ گیا، اور اس میں اللہ تبارک و تعالی یہ فرما رہا ہے کہ اے لوگو، اے قریش کے لوگو، ہم نے تمہیں راحت و آرام پہنچایا، گھر بیٹھے کھانا کھلایا، چاروں طرف بد امنی اور ظلم و ستم پھیلا ہوا تھا، آگ کے شعلے بڑک رہے تھے، ہم نے تمہیں اس حالت میں بھی امن و امان سے میٹھی نیند سلایا، یعنی تم جو ہے کعبہ کے متولی تھے، دوسرے لوگ تمہاری ریسپیکٹ کرتے تھے، تمہیں چھیڑ چھاڑ نہیں کرتے تھے، لہذا اس سب کی جو تقاضا یہ ہے کہ تم اللہ کے اس گھر کی عبادت کرو۔ چنانچہ قریش کون ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل کی اولاد میں سے کنانہ کو چن لیا، اور کنانہ کی اولاد میں سے قریش کو چن لیا، اور قریش کی اولاد قریش میں سے بنو ہاشم کو چن لیا،
اور بنو ہاشم میں سے مجھے چن لیا۔ ہاشم جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پردادا کا نام ہے۔ اس حدیث سے یہ معلوم ہوا کہ کنانہ کے جو بیٹے نضر کی اولاد کو قریش کہتے ہیں۔ کنانہ کی جو اولاد تھی، کنانہ کی اولاد میں سے جو نضر تھے ان کی اولاد کو قریش کہا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے قریش کے جو نضر، قریش کے جو خاندان قریش کے سلسلے میں جو نضر تھے ان میں 13 پشتے ہیں، 13 خاندان ہیں۔ چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ علیہ وسلم، پھر آپ کے باپ حضرت عبداللہ، پھر ان کے والد عبد المطلب، پھر ان کے والد ہاشم، پھر ان کے والد عبد مناف کے والد قصی کے والد کلاب کے والد مرہ کے والد کعب کے والد لوئی کے والد غالب کے والد فہر کے والد مالک کے والد نضر۔ ان میں سے قصی بن کلاب نے قریش قبیلے کے لوگوں کو جو پہلے پورے عرب میں پھیلے ہوئے تھے مکہ مکرمہ میں لا کر اکٹھا کر کے بسایا۔ اور قریش کو ایک قریش کے بارے میں آتا ہے کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ خیر و شر میں قریش کے تابع ہوں گے، یعنی اچھائی میں اور برائی میں لوگ خاندان قریش کے تابع ہیں، یعنی وہ کفر میں بھی رہنما تھے اور اسلام میں بھی پیشوا ہے، قائد ہیں، لیڈر ہے۔ قریش کے مومنوں کے لیے زیادہ اجر ہے کیونکہ ان کی تبلیغ و کوشش کے بعد والوں نے اسلام قبول کیا، اس طرح ان کو یہ فضیلت دی گئی۔ لہذا اس صورت میں یہ فرمایا گیا کہ اے لوگو ہم نے تم کو خوشحالی دی، امن و امان دیا۔ اور کس طریقے سے امن و امان دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو جد امجد تھے ہاشم، ان کے ذہن میں یہ آیا کہ کیوں نہ ہم بزنس اور تجارت شروع کریں، اور چونکہ ہم بیت اللہ کے متولی ہیں لہذا لوگ باغ ہماری عزت کرتے، لہذا ان سے ایک معاہدہ کر لیا جائے، اور ان سے معاہدہ کیا گیا کہ ہم لوگوں کو تجارت کی اجازت دی جائے۔ چنانچہ تمام تاجر قافلوں کے قافلے لوٹ لیے جاتے تھے، ڈاکو جو ہے لوٹ لیا کرتے تھے، لیکن قریش کے قبیلے کے تجارت کے قافلے کو کوئی ٹچ بھی نہیں کرتا تھا۔ اور یہ صرف اور صرف اس وجہ سے ہوا کہ قریش جو ہے بیت اللہ کی محافظ تھے، اس کی نظم و نسق کرتے تھے، لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس صورت میں ان کو یہی احسان گنائے۔ فرمایا لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ، قریش کے دل میں محبت ڈالنے کی وجہ سے، یعنی مانوس کرنے کی وجہ سے، ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف، شتا کہتے سردی کے موسم کو اور صیف کہتے گرمی کے موسم کو۔ جو نام ہوتا ہے وہ سین سے ہوتا ہے، سیف کے معنی بہادر، دلیر، سیف اللہ، سیف کے معنی تلوار کے آتے ہیں، تو سین سے سیف نام ہوتا ہے، اس کے معنی تلوار کے آتے ہیں، معنی بہادر کے ہوتے ہیں، اور سواد سے سیف گرمی کے موسم کو کہتے ہیں۔ ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف، ان کے دل میں سردی اور گرمی کے سفر کی محبت ڈالنے کی وجہ سے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی نعمت تھی۔ تیسری آیت ہے فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ، تو ان پر لازم ہے کہ اس گھر کے رب کی عبادت کریں۔ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّن خَوْفٍ، وہ رب جس نے انہیں بھوک سے بچا کر کھانا دیا اور خوف سے بچا کر امن دیا۔ یہ سورت تھی سورت القریش، جس کا ترجمہ اور تفسیر اور شأن نزول آپ کے سامنے آیا۔ اب ہم چلتے ہیں دعا و سنت میں۔ دعا و سنت میں آج آپ کو بتائیں گے کہ اگر آپ کو مختلف موقعوں پر ہر اچھا کام کرتے وقت کی دعا یاد نہیں ہے تو اچھے کام کو شروع کرتے وقت بسم اللہ پڑھ لیں۔ آپ چاہے بسم اللہ پڑھ لیں، چاہے پوری بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، جس کے معنی آپ کو معلوم ہے یہ شروع کرتی ہوں میں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اس بسم اللہ پڑھنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کام میں برکت
عطا فرماتا ہے اور اس کام میں کامیابی عطا فرماتا ہے۔ پیارے آقا نے فرمایا ہر اچھا کام جس پر اللہ کا نام نہ لیا جائے، یعنی اللہ کے نام سے شروع نہ کیا جائے، تو وہ آدھا ادھورا رہتا ہے اور بے برکت والا ہو جاتا ہے۔ تو بسم اللہ پڑھنا، اور اگر دعا یاد ہے تو دعا یاد کرنی ہے، دعا پڑھنی ہے۔ اسی طریقے کوئی نعمت ہمیں ابھی ملی ہے یا پاسٹ میں ماضی میں کبھی مل چکی ہے، اس نعمت کے اظہار، اقرار اور اعتراف کرتے ہوئے ہمیں الحمدللہ کہنا۔ جیسا آپ سے کوئی پوچھے آپ مسلمان ہیں؟ جی ہاں الحمدللہ میں مسلمان ہوں۔ آپ کو قرآن کی سورتوں کی تفسیر آتی ہے؟ جی ہاں الحمدللہ مجھے کچھ سورتوں کی تفسیر آتی ہے۔ آپ کو قرآن، آپ جو ہیں کیا دینی تعلیم رکھتی ہیں؟ جی ہاں الحمدللہ میں تھوڑی بہت دینی تعلیم رکھتی ہوں۔ اس طریقے سے آپ الحمدللہ کہہ کر اپنے اللہ کی طرف سے ملی ہوئی نعمتوں کا اقرار اور اعتراف کریں۔ اسی طریقے کوئی گفٹ دے آپ کو، کوئی اچھا سلوک آپ سے کرے، تو دنیاوی اعتبار سے ہم کہتے تھینک یو ویری مچ اور دھنیہ واد اور شکریہ وغیرہ، لیکن سنت طریقہ یہ ہے کوئی ہمیں کچھ گفٹ دے یا کوئی ہمارے ساتھ اچھا سلوک کرے، ہم کہیں جزاک اللہ خیرا، اس کے معنی اللہ آپ کو بہتر بدلہ عطا کرے، یہ سنت میں سے ہے۔ لہذا اب ہم آتے ہیں حدیثوں پہ۔ سنا حدیث کیا ہے؟ حفظ حدیث۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی باتوں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کیے ہوئے کاموں کو حدیث کہتے ہیں، اور حدیث یاد کرنے کو حفظ حدیث کہتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہترین کلام کتاب اللہ یعنی اللہ کی کتاب ہے، اور بہترین طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے، بدترین کام نئی باتیں یعنی بدعتیں ہیں، اور ہر بدعت گمراہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سارے انسانوں کی ہدایت کے لیے قرآن نازل کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو یہی قرآن پڑھ کر سناتے اور اس کی تشریح اور تفسیر بیان کرتے، جو بات بھی بولتے تھے بالکل حق اور سچ فرماتے تھے، کیونکہ سب اللہ کی طرف سے آتا تھا۔ اپنی خواہش اور جی سے کچھ نہیں بولتے تھے، جو بات ارشاد فرماتے اس پر خود بھی عمل کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انہی باتوں اور کاموں کو حدیث کہا جاتا ہے۔ لیکن حدیث اور قرآن میں فرق ہے۔ حدیث جو ہے اس میں معنی اللہ کی طرف سے ہوتے، الفاظ نبی کے ہوتے ہیں۔ قرآن میں معنی بھی اللہ کے، الفاظ بھی اللہ کے ہوتے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جان نثار یعنی جان قربان کر دینے والوں کو جان نثار کہتے ہیں۔ صحابہ آپ کی باتیں بہت ادب اور دھیان سے سنتے، اس کو یاد رکھتے، اس پر عمل کرتے اور دوسروں تک وہ باتیں پہنچاتے۔ اسی طرح صحابہ کے شاگرد یعنی تابعین نے کیا، صحابہ کے شاگردوں کے شاگرد یعنی تبع تابعین نے بھی ایسا ہی کیا۔ اس طرح ہوتے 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 یہ علم کا خزانہ بالکل ہو بہو ٹو کاپی سیم ہم تک پہنچائے۔ اس لیے ہمیں یہ یقین کرنا چاہیے کہ ہم جو باتیں حدیث کے نام سے پڑھتے ہیں یا ہمیں پڑھائی جاتی ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو بالکل اسی ادب و احترام کے ساتھ پڑھنا اور سننا چاہیے جیسے صحابہ پڑھتے اور سنتے تھے، اور اس میں بتائی ہوئی باتوں اور ہدایات پر عمل کرنا چاہیے تاکہ ہم حضور کے اخلاق اپنا سکیں اور آپ کی ناپسندیدہ چیزوں سے اپنے آپ کو بچا سکیں۔ حدیث پڑھ کر ہمیں دوسروں تک بھی بات پہنچانا ہے تاکہ ہم اللہ کے نبی پیارے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دعا کے حقدار بن جائیں، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث سننے اور اس کو یاد کرنے اور دوسروں تک پہنچانے والے کو دعا دی ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے اللہ پاک اس شخص کو تر و تازہ اور شاداب رکھے، اس شخص کو خوشحال اور ہنستا مسکراتا ہوا رکھے جس نے ہماری کوئی حدیث سنی پھر ہو بہو سیم دوسروں تک پہنچا دی، کیونکہ بہت سے لوگ جن تک حدیث پہنچائی جاتی ہے وہ سننے والے سے زیادہ یاد رکھنے والے ہوتے، ہو سکتا ہے وہ زیادہ عمل کر لے۔
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसी दुआ की वजह से बहुत से हदीस पढ़ने वाले और पढ़ाने वाले लोगों के चेहरों पर नूर दुनिया में ही देखने में नजर आया। हमें भी हदीस पाक का इल्म बहुत ही अदब के साथ हासिल करना चाहिए ताकि हमें भी अल्लाह उन बरकतों और रहमतों से नवाज दे जो उसके प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पढ़ने वालों को मिलती थी। अब आपको इस कोर्स में तकरीबन 20 और मेरी कोशिश ये रही कि 40 हदीसें ज़बानी याद करा दूं, लेकिन आपको मैंने इससे पहले ये बताया था, हदीसों को याद करने से पहले ये समझ लिए कि हदीस सभी तरह की है। यानी दीन के बुनियाद, इस्लाम की बुनियाद 5 चीजों पर थी। इस्लाम की बुनियाद 5 चीजों पर थी, कलमा, नमाज, रोजा, हज, ज़कात। में दीन के शोबे 5 है। शोबे कहते हैं विभाग को, दर्जे को, मर्तबे। तो दीन वहां पर इस्लाम की बुनियाद थी, यहाँ दीन के 5 शोबे हैं। यानी पूरा कुरान और पूरी हदीस में जो कुछ फरमाया गया उसको दीन कहते हैं, और उस दीन के में 5 दर्जे हैं, 5 शोबे हैं, 5 चीजें बयान की गई हैं। पहली चीज ईमानियात। ईमानियात उन बातों को कहते हैं जिनका दिल से यकीन किया जाता है, जुबान से इकरार किया जाता है, उसे ईमानियात कहते हैं। इबादात जो चाहे बदनी हो, चाहे कौली हो, चाहे माली हो, उसको इबादात कहते हैं, जैसे रोजा है, नमाज है, हज है, ज़कात है। तीसरा है मामलात। मामलात कहते हैं हमें कैसे खरीदना है, कैसे बेचना है, कैसे किराए पर लेना है, ये चीजें आती हैं मामलात में। चौथा है मुआशरत, हमें कैसे किसके साथ रहना है, पड़ोसी के साथ कैसे रहना है, महरम मर्दों के साथ कैसे रहना है, गैर महरम मर्दों के साथ कैसे रहना है, अपने बड़ों के साथ कैसे पेश आना है, इसे मुआशरत कहते हैं। और अखलाकियात, हमें कैसे बोलना है, क्या बोलना है, किससे क्या कहना है, इसे अखलाकियात कहते हैं। तो 5 दीन के शोबे 5 है, ईमानियात, इबादात, मामलात, मुआशरत, रहन सहन, और अखलाक। तो पहली हदीस है अद्दीनु युस्रुन, दीन आसान है। इसका तर्जुमा ये ईमानियात से रिलेटेड है, यानी ये हमें यकीन रखना चाहिए कि दीन आसान है। जो लोग कहते हैं दीन पर चलना मुश्किल है, वो अल्लाह के रसूल के मुकाबिल में आके खड़े हो गए और वो उनका ईमान कमजोर है, क्योंकि हमारा यकीन क्या होना चाहिए, अद्दीनु युस्रुन, दीन आसान है। दूसरी हदीस इबादत से मुताल्लिक है, मिफ्ताहुल जन्नती अस्सलातु, जन्नत की कुंजी यानी चाबी नमाज है। ये इबादत के सिलसिले में इसमें नमाज के बारे में बताया गया। मामलात के सिलसिले में फरमाया मन गश्श फलैसा मिन्ना, जो धोखा दे वो हम में से नहीं, वो हम यानी मुसलमानों में से नहीं। इसका आपको ये तो मालूम है कि शायन नुज़ूल किसे कहते हैं, वो वाक़या, वो रीजन जिसकी वजह से कुरानी आयात या सूरतें नाजिल हुई, तो उस वाक़े को, उस रीजन को शायन नुज़ूल कहते हैं। इसी तरीके से प्यारे आका ने जिस वजह से हदीस को बयान फरमाया, जिस वाक़े की वजह से हदीस को बयान फरमाया, वो वाक़या और वो वजह उस हदीस के लिए शान वुरूद कहलाती है। शान वुरूद, इस हदीस का शान वुरूद ये है कि मक्का मदीना के बाजार में प्यारे आका एक दिन निकले, गल्ले का ढेर था, आपने उस ढेर पर बहुत अच्छा गेहूं लगे हुए थे, बहुत अच्छे ऊपर ऊपर सजे हुए थे। प्यारे आका ने गेहूं के उस ढेर में हाथ दाखिल किया और उसमें से गीले जो है गेहूं निकल आए। अल्लाह के रसूल का हाथ गीला हो गया। आपने फरमाया भाई ये क्या है? बेचने वाले ने कहा या रसूल अल्लाह, बारिश आई थी और उसकी वजह से गेहूं गीले हो गए, मैंने नीचे कर दिए। तो प्यारे आका ने फरमाया इसको ऊपर क्यों नहीं किया? और फिर फरमाया मन गश्श फलैसा मिन्ना, जो धोखा दे, फरेब दे, वो हम में से यानी मुसलमानों में से नहीं। तो ये वाकया इस हदीस के लिए शान वुरूद है। हदीस नंबर 4 है मुआशरत के मुताल्लिक, यानी रहना कैसे है, अस्सलाम क़ब्ल अल कलाम, बात करने से पहले सलाम करो। प्यारे आका ने ये हदीस फरमाई क्या है, रहन सहन से मुताल्लिक। हदीस नंबर 5 अखलाकियात से मुताल्लिक, अखलाक, फरमाया अलैकुम बिस्सिद्क, तो हमेशा सच बात कहो, हमेशा सच बात कहो। ये प्यारे आका ने अखलाकियात से मुताल्लिक बात कही।
اب ہم آتے ہیں مسائل میں، چنانچہ آپ کے سامنے وہ آج ہم نماز کے مسنون طریقوں میں سے ہر ایک نماز کی ایک حالت کی الگ الگ سنتیں بتائیں گے۔ قیام کہتے ہیں نیت باندھ کر جو کھڑے ہوتے ہیں، اس کھڑے ہونے کی حالت میں جو الحمد اور سورت پڑھتے ہیں، اس کھڑے ہونے کی حالت کو کہتے ہیں قیام۔ قیام اور دونوں ہاتھوں کو اٹھانے کے طریقے میں کیا کیا چیزیں سنتیں وہ سمجھ لیں۔ پہلی چیز تکبیر تحریمہ یعنی اللہ اکبر کے وقت جب ہم کھڑے ہوں، تکبیر تحریمہ کے وقت نماز کے لیے جیسی کھڑے ہوں تو وہ سیدھے کھڑا ہونا ہے، اور سر کو جھکانا نہیں ہے اس طریقے سے، بلکہ سر کو جو ہے نارملی اوپر قبلے کی طرف منہ کر کے کھڑا ہونا ہے، سر کو جھکانا نہیں ہے۔ پہلی سنت کیا ہے؟ تکبیر تحریمہ کے وقت سیدھے کھڑا ہونا اور سر کو نہ جھکانا۔ دوسری سنت ہے تکبیر تحریمہ کے وقت دونوں ہاتھوں کو کندھوں تک اٹھانا ہے، لیکن ہاتھوں کو دوپٹے سے باہر نہیں نکالنا ہے۔ تیسری، ہتھیلیوں کو قبلے کی طرف رکھیں گے آپ، ایسے نہیں کہ ایسے توڑ بوڑ لیں یا ایسا رکھ لیں، ہتھیلیاں جو ہیں قبلے کی طرف رہیں گی۔ چوتھی سنت، انگلیوں کو، یہ انگلیاں دیکھ رہے ہیں، انگلیوں کو اپنی حالت میں رکھنا ہے، یعنی نہ زیادہ کھلی رکھنا ہے اور نہ زیادہ چپٹانا ہے، جیسے نارملی رہتی ہیں ویسی رہیں گی اس طریقے سے۔ پانچویں سنت، کھڑے ہوتے وقت قیام کی حالت میں دونوں پیروں کو قریب قریب رکھنا ہے، دونوں پیروں کو قریب قریب رکھنا ہے، اور پیروں کی انگلیاں جو ہے قبلے کی طرف ہونی چاہیے، یوں نہیں ہونا چاہیے، قبلے کی طرف ہونا چاہیے۔ چھٹی سنت، قیام کی حالت میں جو دیکھا جائے گا، ہماری نگاہ جو ہونا چاہیے وہ سجدے کی جگہ پر ہونا چاہیے۔ یہ قیام کی 6 سنتیں تھیں جو آپ کو یاد کرنی ہیں۔ اب ہم آتے ہیں سیرت پر کہ پیارے آقا نے جب مسلمانوں کو یہ اجازت دے دی کہ وہ دوسرے ملک چلے جائیں، چنانچہ مسلمان دوسرے ملک چلے گئے، اور ان کے امیر جو تھے حضرت جعفر تھے جو حضرت علی کے بھائی تھے، اور ان کے پیچھے پیچھے کافر بھی چلے گئے، ابو سفیان وغیرہ، اور کہا کہ ہمارے ملک کے کچھ بھگوڑے آپ کے ملک میں آئے ہیں، آپ ان کو اپنے ملک سے نکالیے اور ہم ان کو لینے آئے ہیں۔ تو نجاشی بادشاہ نے مسلمانوں کو امیر یعنی حضرت جعفر کو بلایا اور ان سے پوچھا۔ حضرت جعفر نے نجاشی بادشاہ کے دربار میں، کھچا کھچ دربار بھرا ہوا تھا، حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بادشاہ کے روبرو بالکل سامنے فیس ٹو فیس آنکھوں سے آنکھیں ملا کر تمام لوگوں کے بھرے دربار میں یہ کہا، اے بادشاہ، ہم نادان تھے، ہم جاہل تھے، بت اور مورتیاں پوجتے، مردار اور مرے ہوئے جانوروں کو کھاتے، بدکاری کرتے، آپس میں لڑتے، امیر غریب پر ظلم کرتے، نہ مہمانوں کی عزت ہوتی، نہ پڑوسیوں کے ساتھ اچھا برتاؤ ہوتا، بھائی بھائی سے لڑتا، طاقتور کمزور کو ستاتا۔ اللہ کو ہم پر رحم آیا، ہم میں نے ایک رسول بھیجا، ہم سب اس سے واقف تھے، بچپنا ہم نے دیکھا، جوانی ان کی ہم نے دیکھی، وہ بہت نیک تھے، انہوں نے سیدھی راستہ دکھلائی، آپس میں محبت کرنا سکھایا، انہوں نے ہمیں سمجھایا کہ ہم بت پوجنا چھوڑ دیں، اللہ کی عبادت کریں، سچ بولیں، وعدہ پورا کریں، برائیوں سے بچیں، گناہوں سے دور رہیں، یتیموں کا مال نہ کھائیں، ظلم سے باز آئے، آپس میں مل جل کر رہے۔ ہم نے اسے نبی جانا، اللہ کا رسول مانا، اس کی باتوں پر عمل کیا، ہماری قوم اب ہماری دشمن بن گئی ہے، ہمیں ستانے لگی، اس لیے ہم اپنا وطن چھوڑ کر یہاں چلے آئے۔ بادشاہ نے، شاہ نجاشی، کنگ نجاشی نے، جو کہ ملک حبشہ کے بادشاہ تھے، انہوں نے ابو سفیان کے ساتھ جو وفد آیا تھا مکہ سے کافروں کا، مسلمانوں کو یہاں سے لے جانے کے لیے اور ان پر ظلم و ستم کرنے کے لیے، اس سے کہا کیا یہ سچ کہہ رہے ہیں؟ تو ابو سفیان اس وقت ایمان نہیں لائے تھے، لیکن جھوٹ نہیں بولا اور کہا کہ ہاں یہ سب صحیح سچ کہہ رہے ہیں، ان میں سے کوئی بات ان کی غلط نہیں، کہ ان میں سے کوئی بھی بات غلط نہیں ہے، تو ان کی کیا غلطی ہے، ان کو تم کیوں ستا رہے ہو، اور اب یہ تمہارے ملک سے میرے ملک میں آ گئے تو میں ان کو ہرگز نہیں جانے دوں گا۔ چنانچہ اس تقریر کا بادشاہ پر یہ اثر ہوا کہ وہ بہت غور سے اس نے سنی، تقریر بہت اچھی تھی، بڑے غور سے سنا، ان کی باتوں کا اثر بھی لیا، ان سے قرآن شریف سنا، قرآن شریف سن کر شاہ حبشہ
यानी नजाशी बादशाह रोने लगे, काफिरों को मना कर दिया, मुसलमानों के साथ अच्छा बर्ताव किया। कुछ दिन बाद खुद भी मुसलमान हो गए, अल्लाह उन पर रहमत नादिल फरमाए। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत नहीं की, आप मुल्क हबशा नहीं गए, मुसलमानों को तो इजाजत दे दी, मक्का में जमे रहे, दुख सहते रहे, अल्लाह की तरफ लोगों को बुलाते रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्राउड और लोगों के जमा होने की जगह यानी मेलों में जाते, मंडियों में जाते, हज के मौके पर जगह जगह से आए हुए लोगों के पास आते, उनको दीन की बातें बताते। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता स्लोली स्लोली रफ्ता रफ्ता मक्का के बाहर दीन फैलता रहा। इस तरीके से दीन फैला है, इतनी कुर्बानियों के साथ। जी आपको कुछ पूछना है तो पूछ लें। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम तीन अस्सलाम। इबादतों में से कौली इबादत, माली इबादत में से मुझे दो का तो पता है। बदनी कौली इबादत, का बदनी बता जिस्मानी इबादत। जी बस कौली जी इबादत अस्सलाम बता दीजिए। बदनी प्लीज एक बार इबादत, बता बदनी दीजिए। इबादत। शान नुज़ुल शॉर्ट में और एक बार बता दीजिए ना। शान नुज़ुल या शान वुरूद? शान नुज़ुल सूरत का शॉर्ट में। किसका? सूरतुल माउन का, वो सूरतुल नहीं, कुरैश का? हाँ सूरतुल कुरैश का शान नुज़ुल ये कि अल्लाह तबारक व तआला ने उन पर जो एहसानात किए थे, उन एहसानात को याद कराकर उनको अल्लाह की इबादत करने और एक अल्लाह को मानने की नसीहत के तौर पर, नसीहत करने के लिए इस सूरत का नुज़ुल हुआ। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम सलाम साहिमा बहन। जी सूरह इनाम की फजीलत रह गई थी, वो अरे बता हाँ, दीजिए। मैं तो कितना बेहतरीन बता रहा। देखो सूरे इनाम लफ्ज है ही नहीं, ये लोग जो है नावाकिफ लोग ऐसी बातें करते हैं। इनाम नहीं बल्कि लफ्ज है अनआम, और अनआम के माने चौपाए, ढोल डंगर उनको कहते हैं। लिहाजा इसकी कोई फजीलत नहीं मिली मुझे सूरे इनाम की। उसमें जानवरों का जिक्र है, हलाल और हराम जानवरों का जिक्र फरमाया गया। इसको जो लोगों ने सूरे अनाम लिखा है, एक से ही जाता है लेकिन पढ़ा अलग अलग जाता है, लिहाजा उन्होंने अनाम को इनाम पढ़ लिया। और इसी तरीके से औरतें आपस में एक दूसरे को कहती हैं, अगर तुम्हें जो है अल्लाह की नजर तुम पे नहीं हो रही या तुम कुछ परेशान हो तो तुम सूरे इनाम पढ़ो, तो तुम पे जो है हाँ। तुम्हारे अल्लाह ताला इनाम करेगा। तो ऐसी कोई सूरत नहीं है, ये गलत फहमी है जो कोई मैंने आपको बता दी। साइमा समझ में आ गया आपके? जी हाँ आ गया। मुफ्ती साहब जी मुफ्ती एक साहब ऐसी तो कौली बता इबादत बता दीजिए। दीजिए। जी मुफ्ती साहब जी नमाज पढ़ने को दिल नहीं करता मेरी बहन का। पहले पढ़ती थी बहुत ज्यादा, अब पढ़ती नहीं, पता नहीं 1 साल हो गया। अच्छा अच्छा, वो लिख के मेरा मन ही नहीं करता ना कुरान पढ़ने को। क्लास भी नहीं लेती वो आपके साथ बैठ के? जी नहीं, वो शादी हो रही है, अच्छा ससुराल शादी है। हो गई, कहाँ पर हुई है शादी उनकी? जी दिल्ली की तरफ। अच्छा अच्छा, उनसे ऐसा कीजिएगा, उनको जो है, क्या उनके हस्बैंड कैसे दुनियादार हैं, वो दीनदार है? जी नहीं, वे डॉक्टर है, टाइम नहीं मिलता उनको भी, वे भी नहीं पढ़ते। अच्छा अच्छा बोलती हूँ मैं बहुत। अच्छा अच्छा। तो आप उनसे ये कहिएगा, रब्बी जालनी मुकीम सलाती व मिन सुर्रियती रब्बना व तकब्बल दुआ। इस सूरत को, इस आयत को पढ़े दुआ के तौर पर, इंशाअल्लाह उनका नमाजों में दिल लगने लगेगा और वो अल्लाह उनको नमाजों का पाबंद बना देगा। मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम ताहिरा शेख।